أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشائخ سیال شریف کے متعدد ملفوظات سے معلوم ہوتا ہے کہ شیخ طریقت کے وصال کے بعد نئی بیعت کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ اپنے شیخ سے ہی پختہ تعلق قائم رکھنا چاہیے ایک سفید دریش عمر رسیدہ شخص نے شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ محمد قمر الدین سیالوی علیہ رحمہ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کی میں پیر سید میر علی شاہ صاحب علیہ رحمہ کا مرید تھا اب ان کا وصال ہو چکا ہے تو میں آپ کی بیعت کرنا چاہتا ہوں فرمایا بیعت وہی کافی ہے تاہم سیال شریف حاضری دیا کرو فائدہ ہوگا مزید فرمایا بزرگان دین مرتے نہیں بلکہ ایک جگہ سے دوسری جگہ تشریف لے جاتے ہیں دوستو مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا ویڈیو کو لائک کیجئے گا اللہ حافظ